بہرحال یہ خاتون آئے حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ خدمت منس مے آج خاندار کل خوشک کیا کھچو شرارت دس اگر مال اگر مل سند گھر گئی کیا اردو وجہ اگر تو باپ کے گھر گئی تیل طلاق کیا اکنی کی واریا ترے طلاق تیل کچھ زیادتی دوستو کیا معلوم گی نا سر یو ظلم موجود پن خاندار کر ہاں کال پگہ گھر پگہ کال تک لگ تھوڑا پابندی دپس یہ آزاد دوں سمجھ پنس پانس کم از کم پرسنٹ آس فون آس کر بہ گیس معلوم مگر کت کن لگا پابندی سے مول موج مول موج ایسے یوت امس نا مول موج امس نا محبت تمہن سی حالانکہ مالس مز کم زندگی گزاران زیادہ زندگی گزاران ورس مز کی وہ وری کوروس خاندر زو وری پنچ وری کوروس خاندر ساری زندگی کت گزران وری مگر مالن محبت نیر سا رگو مز یہ علاقس مز سان بستی ہز اک خاتون اخ سچ ونکس نان بنی مز کیا نان حض نان نانی یوت نی بڑ نان کیا شری نی شری نی شری وہ کنہ سام دن میون معلوم ٹھیک کیا میون معلوم دوستو کس نیر مل سن محبت مالن محبت سہ پید گھنٹہ اس لیے یہ پابندی لگاس نا ام لگ امس پابندی دس اگر مل سن گھر گئی ترے طلاق دس بہ نس گئی پہ زہین تک تمس تہ پتہ کہ تیل پین ترے طلاق پہ ون طلاق معلق کیا یتھے تور گھر مول سن گھر پیس طلاق سہ گو بچور بمار تھی یہ خبر گھس اس پابندی لگم ظالم وی گو مالس انتقال مالس کیا گو مول گزرو ون مفتی صبس مسل اکس تو بیس ہے مے ون بہ ہا گھت کن کم از کم بت وس کم از کم مول بت وس نا مجھے پتہ گھس طلاق پیم پی ما کن ون مفتی صبس اکس ساری ونس طلاق پی کیا شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی بچی بہت امس پہ مسلے امس پہ دس حضرت ات مسلے تو بہ ہا تمو فرموس نا تی طلاق طلاق معلق کیا اتنی قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمت اللہ مالا بدا والا کون یمس متعلق فرمو کہ علم میں باہر کیا ون ام کنس وستادس عرض حضرت مجھے اجازت کیا بہ دم سا مسلس جواب تمو فرموس اجازت فرموس ہمشر نیر گھس کی پی طلاق کیا شاہ صاحب فرموس قاضی صاحب یہ کس کت کر کیا بیس نی طلاق یہ عربی دو مول تہ حل کر اگر تو باپ کے گھر گئی تو تجھے تین طلاق ہے طلاق معلق یتھی گھس طلاق بیس قاضی صاحب کیا کہا حضرت اس نے کہا تھا اگر تو باپ کے گھر گئی کیا تجھے تین طلاق ہے اس کے باپ کا انتقال ہو گیا اب وہ باپ کا گھر رہا نہیں اب وہ باپ کا گھر وہ تو بائیوں کے گھر ہے کیا اگر جائے گی یہ بائیوں کے گھر جا رہی ہے باپ کا نہیں کیوں وفات کے بعد اس کا گھر وہ رہا نہیں اس کا گھر وہ نہ گھر ہی کیا وسطہ دن دپس کھڑا کس کیا ڈیکس دمے بوس ڈیکس دمے دتنا ڈیکس بوس تمس قاضی صوبس فرموس سہ گو امام بے حقی یم زمان سہ گو امام بے حقی توس تمس لکھن بے حقی وقت بے حقی